अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में दिन के सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। खैबर पख्तूनख्वा के मरकज़ी शहर पेशावर में मंगल की शब एक इंतखाबी जलसे पर होने वाले खुदकुश हमले में मरने वालों की तादाद 21 हो गई है और वाक़े के बाद शहर की फ़ज़ा सोगवार है। और इसी असना में अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा हारून बिलोर की नमाज जनाजा अदा कर दी गई, जो इस खुदकुश हमले में हलाक हो गए थे। मशरक़ी अफ़गानिस्तान में बुध के रोज़ 2 खुदकुश बमबारों ने, जो भारी तौर पर मुसल्लह थे, महकमा तालीम के दफ्तर पर हल्ला बोल दिया और 11 अफराद को हलाक कर दिया। अफ़गानिस्तान में अमन व सलामती से मुतालिक बैनुल अक़वामी उलमा कॉन्फ्रेंस, जो गुज़श्ता रोज़ सऊदी अरब के शहर जद्दा में शुरू हुई थी, आज 11 जुलाई को भी मक्का मुकर्रमा में जारी रहेगी। ईरान ने भारत को चाबहार बंदरगाह की तौसी के सिलसिले में सरमायाकारी करने के वादों की पासदारी न करने पर हदफ़ तनक़ीद बनाया है। नेटो मुल्कों का सरबराह इजलास बुध के रोज़ ब्रसल्स में एक इख्तिलाफी नोट पर शुरू हुआ, जब अमरीकी सदर ट्रंप ने जर्मनी को हदफ़ तनक़ीद बनाते हुए इल्ज़ाम लगाया कि यूरोप का सबसे बड़ा और अमीर तरीन मुल्क और दिफाई इत्तेहाद का रुकन रूस का असीर है। ट्रंप इंतज़ामिया $200 अरब की मज़ीद चीनी अशिया पर महसूल नाफिज करने की तजवीज़ दे रही है, जो दुनिया की 2 बड़ी इक़्तिसादी ताकतों के दरमियान तिजारती जंग में इजाफा कर देगी। और यूनान ने इत्तलात के मुताबिक रूस के 2 सिफारतकारों को मुल्क बदर कर दिया है। और रूस के शहर सेंट पीटर्सबर्ग में बेल्जियम के खिलाफ मैच के 91 मिनट में एक गोल ने फ्रांस को वर्ल्ड कप फुटबॉल के फाइनल में पहुंचा दिया है। ये थी शह सुर्खियां, तफसील चंद लम्हे बाद। खबरें अब तफसील के साथ। खैबर पख्तूनख्वा के मरकज़ी शहर पेशावर में मंगल की शब एक इंतखाबी जलसे पर होने वाले खुदकुश हमले में मरने वालों की तादाद 21 हो गई है और वाक़े के बाद शहर की फ़ज़ा सोगवार है। हुक्काम और डॉक्टरों का कहना है कि धमाके से 74 ज़ख्मी शहर के मुख्तलिफ अस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं, जिनमें से बाज़ की हालत तशवीशनाक है। इसी असना में अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा हारून बिलोर की नमाज जनाजा अदा कर दी गई, जो गुज़श्ता रोज़ इस इंतखाबी मुहिम के दौरान एक कॉर्नर मीटिंग में खुदकुश हमले में जाँ बहक हो गए थे। मशरक़ी अफ़गानिस्तान में बुध के रोज़ 2 खुदकुश बमबारों ने, जो भारी तौर पर मुसल्लह थे, महकमा तालीम के दफ्तर पर हल्ला बोल दिया और 11 अफराद को मौत के मुंह में धकेल दिया। ऐनी शाहिदों ने बताया है कि मशरक़ी नंगरहार सूबे के दारुल जलालाबाद में इस हमले में बमबारों ने हमले पर बेदरीग फायरिंग की। सूबाई हुकूमत के एक तर्जमान अताउल्लाह खोगियानी ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि हमले में 17 अफराद ज़ख्मी भी हुए हैं। उनका कहना था कि मुहासरा शुरू होने के फ़ौरन बाद अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सेस ने इमारत को घेरे में ले लिया और तकरीबन 20 अफराद को जिंदा बचा लिया। यह हमला 4 घंटे जारी रहा। किसी ने फौरी तौर पर जिम्मेदारी कबूल नहीं की है। अफ़गानिस्तान में अमन और सलामती से मुताल्लिक़ बैनुल अक़वामी उलमा कॉन्फ्रेंस, जो 10 जुलाई को सऊदी अरब के शहर जद्दा में शुरू हुई थी, आज 11 जुलाई को मक्का मुकर्रमा में जारी रहेगी। इफ्तिताही इजलास में इस्लामी ताउन की तंजीम के सेक्रेटरी जनरल यूसुफ ने खादिम अल हरमैन अश-शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ को इस अहम तकरीब के इनेकाद पर सराहा। उन्होंने अफ़गानिस्तान की हुकूमत और तमाम अफ़गान बरादरी को हरमैन शरीफैन की हिफाजत की अपील की और अफ़गानों से मुसालहत और मुल्क के एक महफूज और मुस्तहकम मुस्तक़बिल के लिए मुत्तहिद होने की अपील की। ईरान ने भारत को चाबहार बंदरगाह की तौसी के सिलसिले में सरमायाकारी करने के वादों की पासदारी न करने पर हदफ़ तनक़ीद बनाया है। ईरान का कहना है कि अगर भारत ने ईरानी तेल की दरामद में कमी की तो उसकी खुसूसी मुराद ख़त्म हो जाएंगी। इस बारे में एक तफसीली रिपोर्ट हम पेश करेंगे कुछ देर के बाद, जो नई दिल्ली से सुहेल जुन ने हमें भेजी है।
نیٹو ملکوں کا سربراہ اجلاس بدھ کے روز برسلز میں ایک اختلافی نوٹ پر شروع ہوا جب امریکی صدر ٹرمپ نے جرمنی کو ہدف تنقید بناتے ہوئے الزام لگایا کہ یورپ کا سب سے بڑا اور امیر ترین ملک اور دفاعی اتحاد کا رکن روس کا اسیر ہے۔ نیٹو کے سیکرٹری جنرل یینس سٹولٹنبرگ کے ساتھ ناشتے پر ملاقات میں ٹرمپ نے خاص طور پر جرمنی پر تنقید کی کہ وہ روسی توانائی کمپنی گیزپروم کو نارڈ اسٹریم 2 پائپ لائن کی تعمیر کے لیے اپنے پانیوں سے گزرنے کی اجازت دے رہا ہے۔ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ جرمنی روس کو ہر سال اربوں ڈالر کی ادائیگی کر رہا ہے۔ ٹرمپ نے بدھ کے روز نیٹو ارکان سے اپنے اس مطالبے کو دہرایا کہ وہ اس دفاعی اتحاد کے لیے امداد میں اضافہ کریں۔ ٹرمپ انتظامیہ 200 ارب ڈالر کی مزید چینی اشیاء پر محصول نافذ کرنے کی تجویز دے رہی ہے، جو دنیا کی دو بڑی اقتصادی طاقتوں کے درمیان تجارتی جنگ میں اضافہ کر دے گی۔ امریکی تجارتی نمائندے رابرٹ لائٹ ہائزر نے منگل کو دیر گئے ان اشیاء کی طویل فہرست جاری کی جن پر محصول عائد کیا جا سکتا ہے۔ ان میں ہینڈ بیگز، سوٹ کیسز، کاروں کے ٹائرز اور کیمیکلز، یہاں تک کہ مچھلی بھی شامل ہے۔ محصولات کی یہ تجاویز اس کے چند روز بعد آئی ہیں جب ٹرمپ انتظامیہ نے 34 ارب ڈالر مالیت کی 800 چینی اشیاء پر 25% محصول عائد کیا تھا۔ چین نے مجوزہ نئے محصولات کے رد عمل میں مزید جوابی کارروائی کا عزم ظاہر کیا ہے۔ یونان نے اطلاعات کے مطابق روس کے 2 سفارتکاروں کو ملک بدر کر دیا ہے۔ یونانی خبر رساں ادارے نے بدھ کے روز ملک بدری کی یہ اطلاع دیتے ہوئے 2 دیگر روسی مندوبین کی یونان میں داخلے پر پابندی لگا دی ہے۔ یونان کا الزام ہے کہ روس نے ہمسایہ مقدونیہ کے ساتھ اس کے مذاکرات میں مداخلت کی تھی۔ یونانی حکومت کے ترجمان دمیترس زانکوپالس ایک ٹی وی انٹرویو کے دوران اس خبر پر تبصرہ نہیں کر رہے تھے، لیکن کہا کہ ایتھنز ان کے خلاف مناسب اقدامات کرے گا جو بین الاقوامی قوانین توڑتے ہیں۔ روس میں عہدیداروں کا کہنا ہے کہ جوابی کارروائی کے طور پر 2 یونانی سفارتکاروں کو ماسکو سے نکال دیا گیا ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ اس عدالتی حکم کی تعمیل میں ناکام رہی ہے جس کے تحت اسے 5 سال سے کم عمر کے ان بچوں کو ان کے والدین سے دوبارہ ملوانے کے لیے منگل کے دن تک کی مہلت دی گئی تھی، جنہیں اس وقت ان کے والدین سے جدا کیا گیا تھا جب وہ غیر قانونی طور پر امریکہ میں داخل ہوئے تھے۔ امریکہ کی عدالت نے منگل کو غیر قانونی طور پر سرحد عبور کرنے والے تارکین وطن اور ان کے بچوں کو آپس میں ملانے کے لیے دی جانے والی مہلت میں توسیع کی درخواست مسترد کر دی تھی۔ ریاست کیلیفورنیا کے شہر سینتیاگو کی وفاقی عدالت کے جج نے حکام سے کہا کہ اگر انہوں نے ان بچوں کو ان کے اہل خانہ سے مقررہ ڈیڈ لائن کے اندر نہ ملایا تو حکومت کو تادیبی کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تھائی حکومت کے عہدیداروں نے بتایا ہے کہ فٹ بال ٹیم کے وہ 12 لڑکے اور ان کے کوچ اچھی حالت میں ہیں جن کے آخری گروپ کو پچھلے روز سیلاب زدہ غار سے بحفاظت نکال لیا گیا تھا۔ چانگ رائی میں بدھ کے روز اخباری نمائندوں سے باتیں کرتے ہوئے صحت عامہ کے ایک عہدیدار تھانگ چائی نے کہا کہ 2 ہفتے غار میں سخت اذیت اٹھانے کے باعث لڑکوں میں سے ہر ایک کا وزن 2 کلو تک گر گیا ہے۔ 4 لڑکوں کو اتوار کے روز اور مزید 4 کو سوموار کے روز باہر لایا گیا تھا، جبکہ باقی لڑکوں اور ان کے کوچ کو منگل کے روز بحفاظت نکال لیا گیا۔ لندن ہسپتال کے ایک عہدیدار نے بتایا ہے کہ جس برطانوی شخص کو زہریلی اعصابی گیس سے بیمار کیا گیا تھا اس کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ سالسبری ڈسٹرکٹ ہسپتال کی ڈائریکٹر لورنا ولکنسن نے بتایا کہ چارلی راولی کی حالت ابھی بھی خراب ہے لیکن قابو میں ہے۔ 45 سالہ راولی اور 44 سالہ ڈان اسٹرگس پر 30 جون کو ایمسبری میں نووی چوک کا حملہ ہوا تھا، جو فوجی درجے کی ایک اعصابی گیس ہے جو سرد جنگ کے دوران روس میں تیار کی گئی تھی۔ امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو نے کہا ہے کہ ان کا ملک ایران کو یہ دکھانا چاہتا ہے کہ اسے اپنی سرگرمیوں کی حقیقی معنوں میں بھاری قیمت ادا کرنا پڑے گی۔ انہوں نے ان خیالات کا اظہار متحدہ عرب امارات کے اپنے دورے میں کیا۔ منگل کے روز عرب کے اسکائی نیوز چینل سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہماری توجہ بدستور اس غلط طرز عمل کو جاری رکھنے کے لیے ایران کی مالی استعداد کو روکنے پر مرکوز رہے گی۔ اور امریکی معاون نائب وزیر خارجہ برائے جنوبی وسطی ایشیا ایلس ویلز نے منگل کے روز کابل میں حزب اسلامی کے سربراہ گلبدین حکمت یار سے ان کے گھر پر ملاقات کی۔
حزب اسلامی کے ایک اخباری بیان کے مطابق ملاقات کے دوران دونوں نے امن اور دیگر متعلقہ امور پر گفتگو کی۔ گزشتہ برس جب سے گلبدین حکمت یار کابل واپس لوٹے ہیں، کسی اعلیٰ امریکی اہلکار کی ان کے ساتھ پہلی ملاقات تھی۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کیں۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔